السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے کیسے پھوٹی ملک الموت کی آنکھ تعجب کی بات ہے کس نے پھوڑ دیا بھائی تو ایک نبی ایسے بھی گزرے ہیں جنہوں نے ملک الموت کی آنکھ پھوڑ دی ہے آئیے ذرا آپ کو بتا دوں اس نبی کا نام جانتے ہیں کیا ہے ہم اور آپ دوسرے لوگوں کا نام یاد رکھتے ہیں لیکن قرآن و حدیث کے حساب سے ان جیسی چیزیں ہمیں یاد نہیں معلوم ہے اس نبی کا نام کیا ہے اس نبی کا نام ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ کیسا ہے ذرا سنیں صحیح مسلم کتاب الفضائل کتاب نمبر 43 حدیث نمبر 2372 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں ارسل ملک الموت الی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ملک الموت کو بھیجا گیا فلما جاءہ سقہ تو جیسے ہی ملک الموت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے زور سے مارا چھانٹا مارا ففقا عینی یہاں تک ملک الموت کی آنکھ نکل گئی کتنے طاقتور رہے ہوں گے فرجا الی ربہ ملک الموت اپنے رب کے پاس لوٹ کر گئے اور کہا ارسلتنی الی عبد لا یرید الموت اللہ تو مجھے ایسے آدمی کے پاس بھیجا جو موت نہیں چاہتے پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا فرد اللہ الیہ عینی ان کی آنکھ صحیح کر دی اس کے بعد کہا جائیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ارج الی تو اس کے بعد آپ ان سے کہیے زا یدہ علی متن ثور کہ اپنا ہاتھ جو ہے ایک سانڈ کے اوپر رکھے پھر پتا چلے اس کے بال کے اوپر رکھے اور ہاتھ کے نیچے جتنے بال آ جائیں گے ہر بال کے بدلے زندگی ملے گی سال بھر کی پھر اس کے بعد کیا ہوگا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا تو کہا اس کے بعد موت یعنی موت تو آنی ہی آنی ہے تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جب موت اس وقت بھی آنی ہے فلان تو ابھی روح قبض کر لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں وہاں ہوتا تو تم لوگوں کو بیت المقدس کے راستے میں ایک جانب سرخ ٹیلے کے نیچے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر دکھا دیتا تو یہ ایک ایسا واقعہ تھا ایک جو پیش آیا ملک الموت کے ساتھ جس کا تذکرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کیا ہے ہم اور آپ اس پر ایمان رکھتے ہیں کیونکہ ایسا ہوا ہے قرآن و حدیث کی بات سچی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں اللہ تعالیٰ سچے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان جیسی باتوں پر پوری طریقے سے یقین کرنے کی توفیق دے آمین ناظرین اکرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم ایسے پروگرام بنا سکیں اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سچ بات لوگوں تک پہنچانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پیٹریون میں آئی پلس ٹی وی کے سپورٹر بنیں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں